تحریر مرزا ادیب۔ ابا جی مجھے مارتے تھے تو امی بچا لیتی تھی۔ ایک دن میں نے سوچا کہ اگر امی پٹائی کریں گی تو ابا جی کیا کریں گے، اور یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا ہوتا ہے میں نے امی کا کہا نہیں مانا۔ انہوں نے کہا بازار سے دہی لا دو، میں نہیں لایا۔ انہوں نے سالن کم دیا، میں نے زیادہ پر اصرار کیا۔ انہوں نے کہا پیڑھی پر بیٹھ کر روٹی کھاؤ، میں نے زمین پر دری بچھائی اور اس پر بیٹھ گیا۔ کپڑے میلے کر لیے، میرا لہجہ بھی گستاخانہ تھا۔ مجھے پوری توقع تھی کہ امی ضرور ماریں گی، مگر انہوں نے کیا یہ کہ مجھے سینے سے لگا کر کہا، کیوں دلور پتر، میں صدقے، بیمار تو نہیں ہے تو؟ اس وقت میرے آنسو تھے کہ رکتے ہی نہیں تھے۔